الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم هذه هدية في سماحة قدسها سيدتي ومولاتي ومولانا حسين بن علي ومولانا حجت ابن الحسن العسكري عليهم الصلاة والسلام اللهم جعلنا عندك وجيها بالحسين جڑے حق چاہی بیٹھے ہو آمین سارے آمین بحق الحسین فی الدنیا والآخرہ واکتبنا من زوار الحسین واشرنا فی زمرۃ الحسین ورزقنا شفاعۃ الحسین اللهم بحق محمد نجل فرج محمد اللهم بحق محمد احفظ غیبۃ محمد اللهم بحق محمد انتقم لابنۃ محمد بحق محمد و آلہ المعصومین اپنے پربرکت پاکیزہ لمحات اور ترسی دی قبولیت واسطے صلوات پر چھوڑو اللهم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرج تمام مرحومین جنہاں دے جائے آئے بیٹھن جانے پہن انہاں دی بخشش واسطے او مرحومین جڑے 131 سال تو اس مقام تے باندھے ہن تے اپنی قبراں وچ سُتے ہن انہاں دی بلندی درجات واسطے اور او مرحومین جنہاں دے جائے یہ صفے ادا تھوڑی بھی چھیندے آئے اور اج بھی انہاں دی طرفوں صفے ادا وچھی ہوئی ہے بالخصوص میرے معزز محترم مقدم برادر اخلاق حیدر صدیقی صاحب دی اہلیہ مرحومہ مغفورہ فصیح حیدر دی والدہ مرحومہ مغفورہ دی بلندی درجات اور خوش نودی روح واسطے صلوات پر چھوڑو اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد و عجل فرج ہم جائیں دی ریت سلوان دے ودے آئے تے ریت سلوان دے ناز کرنے آئے اون سردار دی سونی حکومت دے سونے دور کو دیکھن واسطے جائیں دا جتنا دل مگدہ ہے ہی کتنی صلوات پر چھوڑو اللہ صلی اللہ محمد و آل محمد و عجل فرج ہم یا غیاث المستغیثین و یا ملجا العاملین نشکر الیکا وفقت نبینا و غیبت ولینا و قلت عددنا و کثرت عدونا و شدت الفتن بنا و تظاہر الزمان و تظاہر الزمان علینا صلی علی محمد اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم والسلام على آله الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم ولعنة الله على أعدائهم ورحمة الله على أحبابهم أجمعين أما بعد فقد قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم إن الحسين مصباح الهدى وسفينة النجاة صلوات اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم كريم الله چاہتا معصومین دی پاک ویڑے دا صدقہ اپنے طرح ویلے تے ویڑا کو چھوڑ کے صفی اللہ مظلوم تے دور و نزدیک تو تمام آمن والے فرصداران جناب زہرا دایا قبول فرما اصلاح دے کو آیاں دی بخشے دا ذریعہ بنا جنت الوقی آل حسین کو راضی اور خوشنود فرما اس ذکر دے حقیقی وارث کے دی ریت سنوائے دے ودے ہیں اس آقا و مولا کو راضی فرما اس دے ظہور دے بھی جلدی فرما اس دے نائبین کو حفظ و امان نصیب فرما بلکہ پوری مرجعیت کی محافظت فرما
علماء حق دے سائے کے مدائم فرما، مظلوم امام دا ذکر پڑھن والے نوکران حسین، صف ادا بچھاون والے بانیان صاحبان، اور وچ صف ادا کو سہاون والے عاشقان حسین، جملہ مومنین مومنات کو صحت اور سلامتی عطا فرما۔ میرا اللہ تیرے دربار دے جتنے حد بلند دن واسطہ انہاں دا ہی آ جنہاں دے ذکر دی صف ادا وچ ہوئی ہے۔ تو لفظاں دا محتاج نہیں، دلاں دے رازاں تو واقف ہے، تو چاہت کو سمجھن والا ہے۔ آیا بھی تمام حاجات پوریاں فرما، جناب سیدہ دی جھولی دا واسطہ ہی ہے۔ میرا اللہ عزیز محترم فصیح حیدر دی جھولی کو اولاد نرینہ دلال آباد فرما، علی رضا دی جھولی کو اولاد نرینہ دلال آباد فرما۔ میرا پاک اللہ جنہیں سکھ دے ملک مرن تو پہلے بھیڑ میرا دی زواری نصیب فرما، جنہیں ظاہرین گئے ہو جن میں اللہ نال امن دے سکون دے میں اللہ اور سلامتی دے انہوں کو اپنے وطن دے پہنچا۔ میرا پاک اللہ ملک تو پہلے توبہ دی توفیق نصیب فرما، اس ذکر پاک دے ثواب درجات حسنات میرے معزز محترم بھائی اخلاق حیدر سے بلند خاندان دے تمام مرحومین دی روح فرفتو کو نصیب فرما۔ تیرے خدانت کمی کوئی نہیں، جتنے سنن آئیں سارے دی مرحومین کو عطا فرما۔ اور جدہ سادہ آخری ٹائم آوے اس ویلے علی اکبر دے پاک بابے حسین ابن علی کو سادہ وارث بنا، اور اثر اصول پنج جن دے پنجواں قیامت ہے تے ذرے ذرے دا حساب گرنا ہے۔ میرا اللہ تیری عدل تو ڈر دے ہیں، تیرے فضل دے امیدوار ہیں، حساب دیاں اوکھیاں گھڑیاں دے ویلے جو نفس و نفسی دی پکار سی زبانہ نکلیاں ہو سن سے جنے دے برابر ہو سی، ویلا اوکھا ہو سی طبیعت بن جاوے تو آمین ضرور آکھیں۔ میرا اللہ وہ حساب دے اوکھے ویلے سیدہ دی ڈاڈی دی شفاعت نصیب فرما، آمین۔ جائے آکھی قبولیت واسے صلوات پڑھ چھوڑے، اللہ صلی اللہ علیہ محمد و آل محمد و آجل فرض بہت ہی مفصل۔ میرے قبلہ و کعبہ مولانا سید کاشف ظہور صاحب نے اپنا خطاب جناب اور کو سنوائے، تو سکس میں فیض کی دے اللہ انہوں کو لمبی زندگی عطا فرما گیا۔ اسا ویسے بھی 70 دیر پہنچ گئے ہیں، 70-72 اج پہنچنا آج ہم میں قبر کی لتائیں گے، پچھلے سال بھی میں آمن آئی لیکن یہ سال کو 28 نجف علی ایئرپورٹ تے آ گئے۔ اس سال وقت بھائی اخلاق سے وہ دکھائے چاہیے تو سب پہنچو، ایک دن کی کوشش کر کے میں کل پہنچا، اور سفر دی تھکان اپنی جگہ تھی لیکن ان چہرہ دی زیارت تو بعد وہ تھکان ساری دور ہو گئی ہے۔ ویسے جو پہلی سلوات کے بعد سب پتہ لگ میں دے ہوئے آج مجمع دا سنن دا کتنا پروگرام ہے۔ بسم اللہ اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد و آجل فرجو۔ میں اس وقت سفر دل چاہاں تو مسلسل ترہ راتی کی جاگی ہو جائیں گھر تے وطن دویا ڈیرس میں اٹھان، لیکن پاکہ بھی وہ صلاح بن گئی ہے جو یہ نوکری میں کر کے گھر بن جائیں۔ تو جناب دیا دعاوں کو سمیٹن واسطے میں جناب کے سامنے پہلا جملہ عرض کر رہے ہیں کہ آج دو معصوماں دی شہادت دا دن نے، اور اللہ نے ایسا کو 14 عطا فرمایا، اور وہ 14 دے 14 سارے سید ہیں، 14 دے 14 اللہ بنا کے بھیجے نا، ایسا نہیں بنائے، 14 دے 14 دنیا دے سکول چ پڑھے ہوئے نہیں، کالج الہی چ پڑھ گیا ہے۔ بارہ سنا دے ہونے سارا حق کے، مشورہ دے ہونا سارا حق کے، اور مشورہ حسین ابن علی یوم عاشور بھی دے در آئے گی آئی، اور دے دیا رو بھی پیا بد نصیب سے بے مار رکھا تھا انہوں نے کہا کل ہرائے گے دنوں دا پھین مظلوم فرمایا میں اپنے آپ کو نہ روندا پیا، میں تھوڑی بدبختی تے روندا پیا، میرے نانے دی امت ہی میں تو جنت دے راہ تے اڑے نا تو جہنم تو جا رہے ہو۔ اس وقت بھی سارا ذکر حسین تو یہ پیغام دیون دا پروگرام ہوندا ہے کہ جڑے جہنم جا رہے ہیں
مت حسین دے سانگے اے صحیح رستے تے آوے بے جنت انہا تو منگنی چاہی دیئے جیرے جنت مالک ہوئے ایک صلوات پڑھ لو آلے مانا تو جو میرے پاس جنت انہا تو منگتے پہن جیرے آپ منگتے بدن دیئے وہ جیرے آپ منگتے بدن تین کی تھی دینی نہیں ہے اور جنت انہا تو نہ مانگ جیرے منگا نہ لیں جنت انہا تو مانگ جیرے ونڈا نہ لیں عزت اللہ نے سن بڑی عطا کی دی ہے کہ وحدت باقی رہ گیا عقیدت باقی رہ گیا اصلاح بھی بہت ضروری ہے ہاں اصلاح اس وقت جو غیر معصوم ہے پڑھن والے بھی تے سنن والے بھی پڑھن والے کو پڑھنے کی بڑی احتیاط کرنی چاہیے کہ یہ خطرناک جگہ ہے اس وقت جو ترے پروگرام اس وقت بجاک وقت لائیو جا رہے ہیں صرف مردانے سن لیا روح زمین تے جیڑے نہیں چاہتے ہوئی سن رہے ہیں جیڑے ہی نہ دے صدقے کھانے پہنے ہوئی سن رہے ہیں پیغام سوڑا جاونا چاہیے تنقیدے تے گھر دی گال لیتے چلے دی گال لیتے چلے دے بہ کے کرنی چاہیے یہ عقیدت ہے اس ذکر نہیں تے عقیدت نال آیا گا عقیدت ہے علم زلجلالی تے نال آیا گا بندے سمجھتے ہیں جو لکڑ تو تے کپڑا ٹنگا ہویا ہے نہیں وہ بے معرفت لوگ ہیں جنہ کو معرفت ہے او جانے نے ابتدا ہے اس دی انتہا مہدی دی حکومت بن سی جیرے صاحبان معرفت بلکہ ایک میرا خالے تھوڑی محبت کو دیکھ کے میں بڑا پسند ہے ہاں شاید ایک کلمہ چون نکلا ہویا عقیدت دا جملہ ہیں جی یہ ہوا چلے نا تے حلم تے پریرہ لہران دا ہے آج جیرے بیمارے فتو میں انہوں کو آواز نہیں سنی تھی جیرے صاحبان مارے فتو میں حلم تے لہرامت لینا لی انہوں نے کرنا تے صدا تکراویں دیئے جب حلم لہراتا ہے تو دیتا ہے صدا جب حلم لہراتا ہے تو دیتا ہے صدا کیری مکین کوئی بھی ہو مکان حسین کا ہے بسم اللہ وسلم آباد رہا آباد رہا زلزنات حیدری زلزنات بھی پیغام ہے علم بھی پیغام ہے تازیہ بھی پیغام ہے ایک کالے کپڑے پیغام ہے ہے جی محدود تنگ نظر بندے وہ اعتراض کریں دے پہن قسمت کو گھنوانے کربلا ہیں 2 کروڑ 23 لاکھ 2 کروڑ 23 لاکھ افراد نے یہ لباس پا کے نسائے حسین کون ہے یہ عقیدت ہے یا حسین لبیک یا حسین لبیک یا حسین اور یکم صفحہ تو لے کے 20 صفحہ تک حالانکہ ایسا 25 کو چلے ہیں حالے بھی لنگر چل رہے ہیں یکم صفحہ تو لے کے 20 صفحہ تک 2 کروڑ 23 لاکھ ماتمی ازاداراں تے حسین تے عاشقاں تے صرف ناشتے دا حساب کر دے ہے جی میں تو عقیدت جملہ آکھنا چاہنا حسین بنانا ہاں تو بھی اتنے مہمان افورڈ نہیں کر سکتا جتنا تیرا حسین کرے گا ہے عقیدت ہے حکومت ہے ہاں دلت حکومت حسین دی ہے اسے بات سے آکھا کہ ذکر حسین کو ایک کربلا دا دروازہ ہے کربلا دا دروازہ ہے اس کالے لباس اس پیغام میں ساری بہت عظیم ہستیاں ہیں میں 8 سال اس شخصیت دے پچھے حوزہ علمیہ قومج پڑھتا رہ گیا قرآن آیت اللہ العظمہ سید شہاب الدین نجفی مر اشیر یہ 2 مہینے تے 8 دن ایام ازا آئے ایام سوگن
شاپنگ دے دن نہیں، بڑکیلے لباس پاون دے دن نہیں، کھلن دے حسن دے یہ کوئی زیادی مدت نہیں، دو مہینے تے آٹھ دے یہ بندہ تنگ دل تھی بندے جنہاں دے سوگ دی پھوڑی ہے انہاں دے سوگ دی پھوڑی دا وارث تیرا چوتھا آقا ہاں اس پھوڑی تے بیٹھے چھویں آقا فرمائے میری جد مظلوم نے پورے پانچ سال یہ لباس ہے سوگ پاتا ہے پورے پانچ سال انہاں چولہے چ بھا نہیں پاتی پورے پانچ سال میریاں ڈاڈیاں اپنیاں دھیاں تے بھیڑی واسطے میں پیغام دے وا جانا جو اس مجلس سے کیا لے کے ویسے گھر دو پورے پانچ سال انہاں سارے تیل نہیں پاتا آنکھ سرما نہیں پاتا نہیں کیا ہے عالم سید شاہب الدین نجفی مرشی وصیت لکھیے مجتہدین اٹھ سال انہوں نے مگر نماز پڑھی سی معصومہ کم سین دے حرم انہیں وصیت لکھی جدہ دنیا تو ٹورا میرا آزاداری والا لباس تھپ کے میرے کفن دے نال رکھا ہے معمولی ہے 131 سال یہ میرے اج معلومات میں اس جگہ دے آزادار باندھے رہے اپنی قبر اج مشہور ہے دنیا دا ہر مال چھوڑ کے گئے یہ محبت گھن کے گئے یہ وہ لحظہ ہے جہاں تو مال لے کے میں اپنی پیا تو قرآن آتا ہے وما عندکم ینفذ وما عند اللہ باقی جو کچھ تمہارے پاس دنیا کا ہے وہ سارا ختم ہو جائے گا وما عند اللہ باقی تے اللہ فرماتے ہیں کہ تھوڑا بہت میں تو بھیجے نہ پے تیرے آمن دی دیرے تو پہنچتا ویسے میں تیرے حوالے کر دے سا صفحہ آزادہ لحظہ تیرے اڑائی جا رہی انہاں ہستیاں دے نال عقیدت رکھ اور نال عقیدت ہے ہاں ایک قدم ہور ہی بچاونا چاہیے پارلے ٹبر کو پتہ کوئی نہیں شیخ کون ہیں تے سید کون ہیں چونکہ ٹائم 45 منٹ تے سوئیاں بھج دیا میں نہیں میں ہوں سمندر کو کوزے جی بند کرے دا پارلے ٹبر کو پتہ کوئی نہیں ٹائم تک شیخ کون ہیں تے سید کون ہیں تیکو اللہ انہاں دی معرفت عطا کر چھوڑیے جنہاں دی محبت اچ کائنات بنی ہے بسم اللہ بسم اللہ ہیں یہ اعزاز تیرا ہو گیا اتنی اور اللہ نے تینوں اے بھی معرفت عطا کر چھوڑی ہے جو ایک کائنات اللہ کی دی محبت وچ بنائی ہے دی ہر کہہ کر یہ معرفت ہو گئی تے ہر کوئی ایتھے ہو گیا ایتھے او اسی جن کو معرفت نہ سی دو مضمون دی شہادت دے بس آخری لفظ میں مسائل پڑھنا ہے مولا حسن کو اتباع اور اسے پاک نہ لینا ظاہری حیات طیبہ ظاہری زندگی پاک پیغمبر کی 63 سال مولا حسن مجتبا کی 47 سال مولا پاک بابے علی مرتضی کی ظاہری زندگی 63 سال نور دا ایک ٹکڑا ہی اللہ دو بنا ایک محمد بنا ایک علی بنا نبی دی ظاہری زندگی 63 سال علی دی ظاہری زندگی 63 سال حسن مجتبا دی 47 سال مظلوم کربلا دی 57 سال مولا امام سجاد دی 57 سال باقر العلوم دی 57 سال جعفر صادق دی 65 سال موسیٰ کاظم دی 55 سال علی رضا دی 50 سال پریشان تے نہ ہو کے پے یہ ہونے چاہیے معلومات ہونی چاہیے اس واسطے میں گزارش کی تھی خطرناک جگہ ہے اتنے مجھ کو آنا چاہیے یہ رب دے سکے صاحب کو پتہ ہونا چاہیے یہ دو زندگیاں 38 اور 47 سال نبی دی ہوئے حسن مجتبا دی ہوئے انہاں دی سیرت کیا ہے انہاں دی سوان حیات کیا ہے انہاں دکھ کتنے دیتے ہیں انہاں قربانیاں کتنے دیتے ہیں
وہ منواونا کیا چاہنے آنے اگلے کیا چاہنے آنے ہیں یہ ظاہری زندگی آئیں اور یہ لفظ بھی پڑھ دے ہوں یہ کھوپڑی چھوٹی ہے انہوں نے مقام بہت بلند ہے ایسا کو سمجھا ہوں سے 57 سال 47 سال 63 سال چلو ریفرنس آج کر دے ہوں کتاب دن آئے خزینت الجواہر اس نے رائٹر ہے علامہ علی اکبر نہاوندی علیہ رحمہ اور انہیں ایک جملہ تحریر فرمایا کہ پاک پیغمبر دی گرو جی ریل آیا بیٹھائی توحید دا پیغام گن کے اذن دخل علیہما علی ابن ابی طالب اچانک حسنین کریمین دا پاک بابا علی آ گیا فقام جبریل جبریل اٹھ کھلو تھا علی بیٹھ ہے جبریل بیٹھ ہے پاک پیغمبر فرمائے نے جبریل اٹھا کیوں ہے کیوں اٹھا لماذا کمتا اٹھا کیوں ہے عرض کریں دے اللہ دا دین دے تیری شریعت دے اترائی ہونی ہسی ہیں جنہ دا اکرام واجب ہے پہلا باپ ہے باپ دا اکرام واجب ہے اس دے سامنے اونچا نہ ہو بول سکتا وہ کھلو تو بھی باہر نہ ہو سکتا اس دے سامنے اوف نہ ہو کر سکتا واجب ہے ایویں اکرام واجب ہے جو نماز واجب ہے بہت واجب ہے کتنی واجب ہے باپ کافر ہوئے تاں یہ اکرام واجب ہے اور اس کو گل رائے کوئی نہیں گئے دوسرا استاد کا اکرام واجب ہے من اللہ من ہر فن فقط جعلنی عبدا یہ ایک حرف ہی تن بڑھا دیتا ہے تیرا باپ بن گیا اکرام واجب ہے تیسرا پڑھ چھوڑا یا ادھار کرا پڑھ چھوڑا ہاں حبالہ یاقتک محمد دی شریعت نال جیری محترمہ تیرے گھر نہیں چاہیے اگر کدی اس دا باپ آ ونجے تیرے گھر تیرا سورا چودہ فرمائنے انہوں نے دی میں عزت کریں جی میں باپ دی کریں جی ہاں تاکہ تیرا گھر جنت رہوے میدان جنگ نہ بنے ہاں جی تے اپنی گھر والی دے آمن والے بابے دو ہرید علی کار نٹھا تو ہوئی اکسی لازہ پور آئے والو ازید تیری امہ دے ابو نرمائی مقصان پرشان دی گئے ہو ہاں اُنہ گھنا جنتی آج تصیرت اہلی و بطول دی حکومت ہے آقا میں اس وقت سے اٹھا جو اہلی میرا استاد ہے بسم اللہ کدھر کر یہ نہ خلق تو جب مجھے اللہ نے خلق کیا جو اسے لئے تھے استاد ہے جو بڑے کیا جی میں اللہ نے پیدا کر کے فوراں میں تے سوال پا لیتا ہے من انت و من انا تو کون ہے اور میں کون ہوں قبلہ وزیو کچھ میرے پلے ہے میں وہی جواب نہیں ہونا ہے بسم اللہ بس دے رہو آباد ہو میں آکے آنا آنا وانتا آنتا میں آکے تو دور ہوں نال ایک نورانی شخصیت آئی ہوں آگے جینا جواب دیتی بیٹھے تیری جند قیامت نہیں چھوٹنے میں کوئی میں آکے تو قبلہ جی تھوڑا اتنا پتہ ہے جو میری جند نہیں چھوٹ دیتا تھوڑا ای پر دوزی میری جند کیرے جواب تو چھوٹ دیتا جب آتے مہربانی چا کرو وہ جواب میں نے سکھا چھوڑا تھا کہ میں جن چھوٹے ہیں اس آقا دعا کھانتا ربی جلیل آنا عبدو کا زلیل و اسمی جبریل تو جلالی آنا رب ہے میں در عبد زلیل آنا میرا نا جبریل ہے بس میری جید چھوٹی تھی میں کہ اس دا شکریہ دا نہ کرانے میری جید چھوڑوائی ہے میں کہ قبلہ ایک تا توالا شکریہ دا ہے دوسرا تارو فکر رواؤ بسم اللہ سے بستے رہو سلامت رہو ہے اپنا تارو بھی کراؤ وہ میرے جیت چھوڑوائی دے ٹنگا رہا وہاں جیت چھوڑوائی دے اپنا زارب تک کراؤ میں آج کی دی تارو کرواؤ انہیں فرمایا آنا علی ابن ابی طالب حیدری بسم اللہ آخری لفظ اچھا یہ تو بڑی پرانی گل ہے دوں ویلے تو ان کے کتنے حجابات ہیں کتنے عالم تھے کتنے یہ عرصے گزرے تھے کتنے انبیاء کو تو فیس کرے نہ رہے تھے ہن میرے تک ہی پہنچ گئے تو بڑا لمبا سارا عرصہ ہے یہ تو ساتھ تیرا سن کتنا ہو چکا ہے تیری عمر جبریل تیری عمر کتنی ہو چکی ہے ارے آقا اللہ نے ایک ستارہ خلق فرمائے جیرا 3000 سال دے بعد ایک مرتبہ طلوع ہوتا ہے یعنی 3000 سال دے بعد میں ریفرنس کتاب دا نام رائٹر دا نام جناب دی خدمت دی گزارش کی تو بیٹھا کہ من گھڑت نہیں
بناوٹ نہیں تلی واٹ نہیں ہے تے دکھ لگدا ہے یار من گھڑا فضائل انہاں دے پڑھنے چاہیے جنہاں کو مخلوق بنایا ہو اپنی طرف بڑے سو عیب دار ہو سی جڑا اللہ بنایا ہو بے عیب ہے اللہ اکبر یا رسول اللہ یا رسول اللہ نعرہ سلوا اللہ صلی اللہ علیہ محمد وآل محمد نعرہ حیدری بسم اللہ بس رو آباد رو سلامت رو ٹھیک ہو بھی خیر خیر بسم اللہ سے کمی پور کیا چھوڑی مومن مومن یہ کمیاں پوریاں کریں دے غیبت نہیں کریں دا ہوں دے لطلہ نہیں چھکیں دا محبت پیار کرنا چاہی دے آخر انسان ہے سب کا دلیسانی ہو میں دیئے ایوے سارے کو نہیں کرائیں گو غلطی ہو بنے حضرت تو معاف کر لیتی کر رہا ہے مومن دا کام ہی ہوئے معاف کرنا قبلہ کاشف ظہور صاحب بہت جملہ پیارا پڑھ رہے ہیں جس بندے آکے گساخی کی تھی ہے نا تھوڑا حوصلہ کر رہے ہیں اُبالے نہ تھی رہے جس بندے آکے گساخی کی تھی وہ بندہ شاندار ہے 85 سال تھا علی تھی صاحب بہت رہے اُتھا نسلہ کتنی خراب تھی ہیں حوصلہ اُس صاحب کرے دا رہے گئے حسن چھپ کر کے سنتا رہے گئے جلے تھاک دی ہے علی دا بچہ فرمائنے یہ تیری گال موقع یہ ہون حسن نگال سوا بکھا ہے میرے نال چلتا ہم کھانا کھاما اور دستر خان تا بھی چھیندے ہو حسن دا اچھا ہے دستر خان بھی چھیندے بہن دینا دے گھر کمی ہے وہ عشاں میں ایک دیوار نہیں جرہ جرہ دیل کرے اور ایک مخصوص یا علی دے بچڑے دینا مدینے دے چھ کوئی جو آوے ہیں بکھا نہ رہے ان کا لئے مشکل ہے بھائی نہیں آلے تا آکے پوچھ سکتے ہیں علی دے بچڑے دے گھر کتا ہے دیرہ کتا ہے وشاک کتا ہے بیٹھا کتا ہے رات کو جو جرہ آئے مدینے دے بندے ہم سارے سوتے ہوئے وہ تو بہت کنڈے کھڑکا ہوئے آلے ہیں بھائی علی دے بچڑے دے دسترخان نہیں علی دے بچڑے ہوں دا انتظامی کار چھوڑا ہے جنہا رات ہوئے اپنے بیت شرف دے آگ روشن کروا کے دسا چھوڑے ننکہ پاسے نمانی اڑائی مانی نے آگ روشن دی دی پہی ہے اللہ اکبر اچھا یہ ساری گستاخی کر چکے نا مولا حضرت فرمائے نے بکھا کھانا کماما لباس چاہی دسوں نے جوڑے پماما نظر دائے تو مسافر میں زیادہ راہ دے وانے بادت اچھی ہاں جی اس بندے دا نام اور رکھیں لکھے عصام بن مصطلق عصام بن مصطلق مولا فرمائے نے گلیا تے جنگلا اچھی ہاں کی تے تو پریشان ہو گئے اتے پریشان اس بات ہو گئے جو میں کیا کیتا ہے تساں کیا کیتا ہے مولا فرمائے نے تیری مشکلی میں آسان کر دیا جو تے کیا کیتا ہے میں حسن کیا کیتا ہے تے او کیتا ہے جڑا تے بھٹکا دا عمل آئی میں او کیتا ہے جڑی مرے ڈاڑے جسی رہا تھا آقا اللہ نے ایک ستارہ خلق فرمایا آخری لفظ یہ رات 30,000 سال کے بعد ایک مرتبہ اُبھر دے تے وقت غروب کر رہا ہے حضور فرمایا نے ہون تک تے اُن ستارے کو چوکھی دفعہ اُبھر دا لاندھا نہیں تھے بہت ایک ڈوک لگ سی جائے سیرے تھے سونیا 17 نہ آئے ہیں چوکھی دفعہ نہیں تھے ادھا آقا تھوڑی نبوت اور رسالہ دی قسم اس وقت تک میں اُن ستارے کو بھی رکھے 3,000 سال کے بعد ایک مرتبہ طلوع ہوتا ہے میں اس کو 3,000 مرتبہ دے چکا 3,000 کو 3,000 دے چکا ذرا بڑھ رہا اس کو دیکھ چکا جبریل کی گل مکی ہے تیرے مرشد علی اپنی دستار امامت کو ایک واسا کی دے یہ سر سرے کی دلہ بڑھ رہا تے فرمین جبریل انظر الیہ میرے والدے جبریل دے دھگے علی دی قدمہ دے دھان دھگے آدھا حسنین دا بابا تری امامت و ولایت دی قسم ہے وہ ستارہ ہی ہوئے جنہ تری پہشان اچھ کر ہوتا ہے بسم اللہ نے تیرا امیر بنایا جنت منکن اللہ دا غلام لیا بنایا جنت ونڈن اللہ دی غلامی دیتی پیغام نے بنا واجب ہے یہ مشک پیغام ہے دشمن وال بھی ڈر کی ہے
تیرے خالی چلن تو ڈر گئی ہے ہیں تیرے شبیہات تے وہ کی میں نظر ہے لیکن اساڈا فرض ہے انہاں کو آ جنت دی بیڑی دے سوار کراونا ہے اے سیرت حسین سیرت حسین دی ہاں اس حسین دی سیرت ہے جن غیر دے نال سلوک ہے تو اپنے دے نال کتنی پیار تے محبت کرنی چاہیے منبر دی قسم ہے عصر عاشور او ویلا وی آئے جد مظلوم خیام داخل دیئے پہلی دفعہ سجاد دی آنکھ کھلی ہے پہلے غشتا رہی ایک روایت ہے آنگا نہیں تھس باب موسیٰ خمہ کا نجوی تے بعد کل حال حق اللہ کے فرمینے نمتی سننے دینی لا صدر پوپی بج دیا میں مسینے دس آ رہا دے میری مجبوری بن گئی ہے کیڑی اپنی انگل دا اشارہ مظلوم باب دی پاسے کر کے فرمینے ہاں ابن رسول اللہ یہ رکھنائی کلہ نائی ٹوڑ دا آج کلہ بھی آن دا پہ رسول دا بچڑا غریب ہے میں استقبال کروں مولا فرمینے سجاد ستا رہو یہ آخری ویدہ لکھے لیں اور یہ دستار امامت بنہوان واسطے آئے وصیت کرنے واسطے آئے اور اس سے ویدہ دے بھی مظلوم کربلا نے رموز امامت بھی سبوت کی دیں اور یہ ٹورن لگ گیا ہے فرمائنے انت خلیفتی اللہ حاضر اللہ صفحان والا جعال میں تولیہ وینہ پردیدار جانے انت تو جانے ارز کرے دے امہ تی اللہ یا صحیف والا صاحب اور بھی امہ تلواری گھرنا تے آسا ہی دے چاہ مظلوم پوچھتے بیٹا تلوار کو کیا کرے سے آسا کو کیا کرے سے ارز کرے دے بابا تو جو کلہ رہ گئے آسا دا سہارا گر سا تلوار نہ جہاد کرے سا مظلوم فرمائے بیٹا تیرا جہاد ایتھے نہیں ایتھے جنہ جہاد کرنا ہے وہ ایک ہی دفعہ کس ہے ایک ہی دفعہ اتھے جہاد کرنا ہے شکریہ جتا قدم قدم تے کس ہے گلی گلی چھ کس ہے ہر موڑ تے کس ہے اللہ اکبر غیرہ دا بہاڑ آئی تیرا چوتھا امام یہ کوفے دے دربار اس کے کوفی پوچھائی تو آدھے میں ہاشمی ہاں اتھے ایک ہاشمی پہلے بھی آیا ہے مجھے ہاتھ کی جنسیاں ہم دا ہوتلا ہوت کپا ہو جا رہا ہے ترائے مرتبہ پانی دانے تے تریاں مرتبہ پانی خون مل گیا ہے تے وہ دس سٹھو رہے دنیا تو وہ اتنی جرت نال آیا ہے جو سینہ اٹھا کے آیا ہے چہرہ چاہ کے آیا ہے اس کو آقا نے حاکم سے سلام کرو سکے میں لعنت بھیجے نہ جائیں کو بنایا ہے تھی انتی لعنت بھیجے نہ لیکن وہ سینہ اٹھا کے تھے سیرہ چاہ کے آیا ہے تو یاد ہے میں ہاشمی ہاں تیرا سر بھی جھکا ہوئے تھے کمر بھی جھکی ہوئی ہے سکیوں میں جو جو ہاشمی ہے اس وقت لیتا تھا چوتھا امام فرمائے نے میں سنیان گیا ہوں میں نباب دا وکیل مسلم ابن عقیل ہے وہ کلہ آئی اس دن آل دھیاں دے بہنی کوئے نہ اللہ اکبر ممبر دی قسم ہے تیرا مولا سجاد او جہاد دے وچ میدان اچ قدم رکھا صاحب تفسیر انوار نجف فرمائنے حسین عصر عاشور کو بہت اوکھا لتا ہے لیکن لتا ایک دفعہ ہے ہزار مرتبہ اوکھا لاوے نا حسین کربلا دی تکتی ریت تے حسین نہ ہزار مرتبہ لاؤنا سوکھ ہے ماما بھینی کو نال رلا کے کہلے ایک بازار کہلے بھائی بازار کہلے بھائی دربار ہے پر وہ آوازے پیانے ہیں جو باوی دیا بھینی آگئی ہیں ایتائی لفظ بڑھ چھوڑا تیرے ان بار آئے امام بار وائے پردہ غیبت اچھے یار ہاں امام آدھے چھوڑا کہیں امام او وین نہیں کیتا دعا کرے دبیاں تیری جھولی جفر صاحب ہے دیرہ وین تیرے چوتھے امام کیتا ہاتھ جانی زنجیر ایدہ اوکھا بھی لائے نا جو زنجیر آلے ہتھا کچا کے سر تیچا رکھتا ہاں
اجے لیتنی امی لم تلدنی ولما کو یزید یرانی فی البلاد اسیرو کاش میں دنیا تے نہ آیا ہوا او کیڑا ویلا ہے ایک لفظ ہور بھی نفسیاتی پڑھ چھوڑا ہیں بندہ چڑ دو یا ڈھائے پوے نا زمین تے وہ اٹھتا کیڑی طاقت دینا اپنے تلیاں تے ہیں نفسیاتی لفظ ہاں جی دعا سارا کو کرے گا اٹھتا تلیاں دی ٹیک تے تو دسا جائے دے ہاتھ بدھے ہوئے ہوئے تے جانت ہو گئی اللہ اکبر ممبر تے کھڑا اگلا لفظ کی میں پڑھا وہ صرف قاعدہ نانا نہیں بھاونی او اکی رمضان دی رات جیڑی ذمہ داری پیو اپنی زینت بیٹی دے حوالے کی دیا بس بینڈ پڑھنا آگے آج آستو فخر مریم مریم کربلا ہے ہاں تیری ماں کو قرآن کو پسند آئی میں قبر دیوان کے پڑھتا بابے تو چھیکڑا تے بھی میرے کو قرآن سنا آلیا قرآن شروع کیتا تے لکنت شروع ہو گئی علی دی آنکھ وس پہ آج کر دی بابا کو غلطی ہو گئی فرمایا نہیں جی میں ترتیب نال پڑھتی پہ آئے رک رک کے کیوں پہ پڑھتی ہاں جی بابا ہاشمی سندے کرے میں کوئی شرم آ گیا علی رو پیا آئے فرمایا سی تو ہاشمی دیا پڑے شام دے بھی شرابیاں دے مجمع کی میں بی بی دہان آن لگ گیا علی بابا شام شرابیاں دے مجمع تے خطبہ میں پڑھ سکتا ایو جی آو کھویلا ممبر تے کھڑا کیویں پڑا علی تے نہ گھبراویں میں علی سنن آسا اے اوکے بعد اور تے بند کرن دے بعد نہ دربار دے دروازے تے علی پہنچیے اوتھے بعد تھئیے کہنے سجدے دیے کہنے کھبے تے نہ چوتھا امام فرمائیں دے بابے دی قربانی بچاون دی جائی اے پھپھی تھک پئیے آدھے بچڑا تھکی نہ جڑا بابے وعدہ کیتا ہی میں دے دی پیاں بابا کیڑے لے آند میں دے خطبے دویلا آگے ہی خطبہ تا نہیں بی بی کا ہی خطبے پڑھے انہاں دے وچوں ہی خطبہ پیا پڑھدا بی بی آدھی اسماؤ کلامیاں نہ سیرت و شام دے لوگو میں منت کرے نیا میں کہہ دینا میں اللہ را سینا میں مسافر میں بھراوا موئیا میرے بچڑے مارے گئے میں بے وطن میری گل سنو مرحبا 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 اسماؤ کلامی میری گل سنو میں کچھ جواب دیو عجیب ہونی میں جواب دیو حالان تو من المجوس ویل یہود ویل نصارا کیوں گلی اج ودے رونے آئے بی بی آجی میں کو ہی گلتا جواب دیو جشن بنے دے پہوے کپے آئے سارنوں کے نیزہ دین اسا موندا برکہ والا نال بنا کے تھانے شہری جا گئے آئے میں نو ہی کے گلتا جواب دیو یہودی ہاؤ نصرانی ہاؤ مجوسی ہاؤ تھوڑا دین کیڑا ہے دیکھ کے آدھر کی لینا دینا نو نشہدو اللہ الہ الا اللہ ونانو نشہدو ان محمد الرسول اللہ ازا تو ہی تا کلمہ پڑھ دے آئے مدینے علی محمد دی گواہی دینے آئے بی بی آدھیا شرم نیوے آدھا جے تا کلمہ پڑھ دے وے انیا دھیا دا تماشا دے کر او میں محمد دیا جیتا سنوں کے نیزہ تے اے محمد جھولی دا پلیا بس آخری لفظ قیدہ نہیں چھنے دا اے آلیہ دے خطبہ دا اتنا اثر آئی ایکو خواب پائے گی اے میں دا تخت نرازی ای قیدہ دی رہائی دا ڈروے لڑتا ہے جنا لوگا کہ کیا کیتا ہی سانے نال اسانی اپنیا عورتہ دے سلوک بدل گئے اسانے نال سدھے مونال گال نہیں کرے نیا اسا کو کھانا ہی نینے نیا جی میں کتے کو نیتا ونے ساکو آدھیا انسانے نال دوکھا کرے نیرے وے ساکو آگے دے چھتا دے چڑھو دے پتھر مارو اسا کو آگے دے بلدی بھار ہٹو
असा को आखे ने गला पानी छटो असा पूछने आ छे क्यों छटवे दे रे तू साथ आवे बाकी दी भेड़ी आ गई है तू साथ आवे बाकी दी भेड़ी ओ आदी खड़ी